بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقوی ہے. دل کے مرض سے بچنے کی دعا. یہ دیکھا گیا ہے کہ دل کے مرض کا حملہ ہوا اور پہلے ہی حملے میں انسان ختم ہو گیا. لہذا حسب ذیل دعا ہر روز صبح و شام ضرور پڑھیں. تاجر علماء مولانا محمد نقی صاحب قبلہ سہارنپوری نے فرمایا کہ حسب ذیل دعا پڑھنے والا کسی دوسرے مرض سے تو مر سکتا ہے کیونکہ موت برحق ہے، لیکن دل کے مرض سے ہرگز اس کی موت واقع نہ ہوگی انشاءاللہ. دایاں ہاتھ دل پر رکھ کر صبح کے وقت یہ دعا پڑھنے سے مغرب تک اور مغرب کے وقت پڑھنے سے صبح تک دل کے مرض سے امان مل جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک مرتبہ صلوات پڑھے، پھر تین مرتبہ یا حیو یا قیوم یا لا الہ الا انت اسألک ان تحیی یا الحی پڑھے، آخر میں ایک مرتبہ صلوات پڑھے.